العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال أبو عيسى وهكذا روى قيس بن الربيع هذا الحديث عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله نحو حديث إسرائيل. طلباء عزیز، پچھلا سبق آپ مستحضر کیجئے، واپس ذہن میں لائیے، اجمالاً اس کا اعادہ اتنا کر لیجئے کہ بات یہ چل رہی تھی کہ پتھروں کے استعمال میں کیا تثلیث واجب ہے، تثلیث کی کیا حیثیت ہے. تو شوافے اور حنابلہ اور ظاہریہ کے نزدیک تو تثلیث اور انقا دونوں چیزیں واجب تھیں، لیکن احناف اور موالک کے نزدیک تثلیث مسنون ہے، صرف انقا واجب ہے. دونوں حضرات کی دلیلیں پیش کر دی گئی. احناف نے اپنی جو چند دلیلیں پیش کی تھیں اس میں آخری دلیل اور چوتھی دلیل یہ پیش کی تھی کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین پتھر لانے کا حکم دیا، لیکن وہ لائے تو اس میں ایک گوبر نکل گیا. آپ نے دو پتھروں کو لے لیا اور ایک گوبر جو تھا اسے پھینک دیا. احناف نے کہا معلوم ہوا کہ دو ہی پتھر پر اکتفا کیا، پس تثلیث واجب نہیں ہے. شوافے چونکہ تثلیث کے وجوب کے قائل ہیں، اسی طریقے سے ان کے ساتھ حنابلہ اور ظواہر بھی، تو ان حضرات نے کہا کہ بیہقی، مسند احمد وغیرہ کی روایت میں ائتنی بحجر کی زیادتی ثابت ہے، منقول ہے. احناف نے اس زیادتی کو قبول نہیں کیا، اس لیے پھر دو ہی پتھر رہ گئے. شوافے نے اس زیادتی کو بنیاد بنا کر کے تیسرا پتھر ثابت کیا. بات آج یہاں سے اب کرنی ہے کہ یہ تیسرا پتھر جس زیادتی سے ثابت ہو رہا ہے وہ زیادتی ائتنی بحجر والی، یہ خود ثابت ہے یا نہیں. تو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں تین مرتبہ قال ابو عیسیٰ قال ابو عیسیٰ کہا ہے، اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی اس روایت پر تین طرح سے اپنی تعلیق فرمائیے، کل تین طرح کلام فرمایا. کیا تین مرتبہ میں کیا کہا ہے، تین کون سی باتیں کہی ہیں، تو آپ سمجھیں کہ حدیث کی سند میں یہاں اصل میں اضطراب ہے. تو پہلے قال ابو عیسیٰ میں اضطراب کو بتایا، اور دوسرے قال ابو عیسیٰ میں رفع اضطراب کرتے ہوئے اپنی
رائے پیش کی ہے، اور تیسرے قال ابو عیسیٰ میں مخالف رائے کی تردید فرمائی ہے. اضطراب کیا چیز ہے؟ اس سے پہلے ایک سبق میں بتایا جا چکا ہے. جو اختلاف سند یا متن کا ناقابل تطبیق ہو وہ اضطراب کہلاتا ہے، وہ حدیث کے ضعف کا باعث بنتا ہے. اور جو اختلاف ممکن التطبیق ہو اس سے حدیث کی حیثیت پر کوئی فرق نہیں پڑتا، اور وہ اضطراب اضطراب نہیں ہوتا، وہ اختلاف محض ہوتا ہے. یہاں کیا اضطراب یا اختلاف ہے؟ مسئلہ سند کا ہے. اس متن کی جو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے منقول ہے، اس کی 6 سندیں پائی جاتی ہیں. امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے اس کی 6 سندیں بتائی ہیں، اس طرح سے کہ مدار سند ابو اسحاق ہے. ابو اسحاق سے لینے والے 6 شاگرد ہیں. ایک شاگرد اسرائیل جو آپ یہاں سامنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، بابن فی الاستنجاء بالحجرین کے نیچے، ان اسرائیل ان ابی اسحاق. تو ایک شاگرد اسرائیل ابن یونس ہے، دوسرے شاگرد قیس ابن ربی ہیں. یہ باتیں امام ترمذی نے اندر بتائی ہیں، بعد میں تطبیق کر دی جائے گی. آپ پہلے یہ تقریر دھیان سے سماعت کریں، مستحضر رکھیں کہ ابو اسحاق مدار اسناد ہیں. ان کے 6 شاگرد، پہلے شاگرد اسرائیل، دوسرے شاگرد قیس ابن ربی، تیسرے شاگرد معمر، چوتھے شاگرد عمار ابن رزیق ہیں، پانچویں شاگرد زہیر ہیں، چھٹے شاگرد زکریہ ابن ابی زائدہ ہیں. اب اتنی بات تو یہاں آپ ملا لیجئے پہلے، قال ابو عیسیٰ، تاکہ ایک ابو عیسیٰ یہیں حل ہو جائے. قال ابو عیسیٰ وہاکدہ روا قیس ابن الربیع، ایسے ہی نقل کیا ہے قیس ابن ربی نے اس حدیث کو ابو اسحاق سے. هذا الحدیث عن ابی اسحاق، ایسے ہی کیسے جیسے اوپر پہلی سطر میں اسرائیل نے نقل کیا تھا، اور اسرائیل نے کیسے لیا تھا؟ ان ابی اسحاق ان ابی عبیدتا ان عبداللہ، تو ایسی یہاں بھی ہے، ان ابی اسحاق ان ابی عبیدتا ان عبداللہ نحو حدیث اسرائیل، اسرائیل کی طرح سے. تو گویا 2 شاگرد ہو گئے ابو اسحاق کے، ایک تو اسرائیل اور ایک قیس ابن الربیع. وروا معمر و عمار، اور معمر اور عمار ابن رزیق نے بھی ابو اسحاق سے نقل کیا ہے. ان ابی اسحاق ان علقمہ ان عبداللہ، حدیث کی سند میں علقمہ کا یہاں نام آ گیا، تھوڑی سی تبدیلی آئی، اوپر ابو اسحاق کے اوپر ابو عبیدہ کا نام تھا اور یہاں علقمہ کا نام ہے. یہاں 2 شاگرد ابو اسحاق کے، معمر اور عمار، 2 4 ہو گئے، اوپر ایک اسرائیل اور ایک قیس، اور یہاں معمر اور عمار. اور آگے دیکھیے، وروا زہیر ان ابی اسحاق، اور زہیر نے بھی ابو اسحاق سے لیا. آگے نام میں فرق ہے، ان عبد الرحمن ابن الاسودی ان ابی الاسود ابن یزید ان عبداللہ. یہاں عبد الرحمن بن اسود ان ابیہ کا ذکر آ گیا،
اور اوپر پہلی سند میں ابو عبیدہ کا نام تھا، دوسرے میں بھی وہی نام تھا، اور تیسری اور چوتھی سند میں علقمہ کا نام تھا، اور یہاں عبد الرحمن ابن الاسود النبیہ یہ نام ہے، اور چھٹے شاگرد ہیں ابو اسحاق کے، وروا زکریہ ابن ابی زائدت ان ابی اسحاق ان عبد الرحمن ابن یزید ان عبداللہ، زکریہ ابن ابی زائدہ نے نقل کیا ابو اسحاق سے، یہ چھٹے شاگرد ہو گئے، اور انہوں نے نام آگے بتایا عبد الرحمن ابن یزید کا، اور اس کے اوپر عبداللہ ابن مسعود. کہتے ہیں ہذا حدیث فیہ استراب، یہ حدیث اس کے اندر میں، اس کی سند میں استراب ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ چھ سندوں میں سے کون سی سند کس طرح کی ہے اور استراب کا حل کیا ہے. تو ایک استراب آپ کے سامنے اور اس کی عبارت آپ کے سامنے آ گئی کہ چھ سندوں کا ذکر اس ایک قال ابو عیسیٰ کے اندر میں امام ترمذی نے پیش فرمایا. اب استراب کیا ہے؟ یہ تو صرف ایک استراب ہے، کسی نے کوئی نام لیا، کسی نے کوئی نام لیا، کسی شاگرد نے اوپر جا کر ابو اسحاق کے اوپر ابو عبیدہ کا نام لیا، کسی نے پھر کوئی نام، کسی نے کوئی نام. استراب کی ذرا تعین کر لیجئے کہ استراب ہے کیا، اختلاف ہے کیا. دو اختلاف اصل میں. پہلا استراب یہ ہے کہ ابو اسحاق اور عبداللہ ابن مسعود کے درمیان دو واسطے ہیں یا ایک واسطہ ہے. آپ پہلی سطر میں دیکھیے واسطہ صرف ایک، ابو عبیدہ، ان ابی اسحاق ان ابی عبیدہ ان عبداللہ، ایک واسطہ ابو عبیدہ کا. اور دوسری سند میں آپ دیکھیں دوسری سند میں جو جس کے جو قیس ابن ربی سے آئی، اس میں بھی وہی حال ہے کہ ابو عبیدہ ہی واسطہ. تو ان دو سندوں میں واسطہ ایک ہی آپ کو نظر آ رہا ہے. تو پہلا استراب یہ ہے کہ واسطہ دو ہیں یا ایک، ابو اسحاق اور عبداللہ ابن مسعود کے درمیان دو واسطے ہیں یا ایک. زہیر دو واسطے بیان کرتے ہیں اور باقی پانچ شاگرد ایک ہی واسطہ بیان کرتے ہیں، یہ موٹی بات یاد رکھیں. اس لیے پہلے زہیر کو دیکھ لیجئے جو دوسری دو تین سطر کے بعد ہے، وروا زہیر ان ابی اسحاق ان عبد الرحمن ابن الاسود ان ابیہ الاسود ابن یزید، کہ ابو اسحاق نے لیا عبد الرحمن ابن اسود سے، اور وہ اپنے والد اسود سے، اور وہ عبداللہ ابن مسعود سے. تو گویا ابو اسحاق اور عبداللہ ابن مسعود کے درمیان دو واسطہ ہے، ایک عبد الرحمن اور ان کے والد اسود کا. تو یہ زہیر، ان کی سند میں دو واسطہ ہے ابو اسحاق اور عبداللہ ابن مسعود کے درمیان، اور باقی جو پانچ سندیں بچی اس میں ایک واسطہ ہے. مثلا اسرائیل کی سند میں اور قیس کی سند میں ایک ہی واسطہ ابو عبیدہ، اور پھر دیکھیے معمر اور عمار والی سند، اسکرین پر دیکھیے معمر اور عمار والی سند میں بھی ایک ہی واسطہ ہے، لیکن نام بدل گیا، یہاں علقمہ کا واسطہ ہے. اور زکریہ ابن ابی زائدہ والی جو روایت ہے اس میں بھی ایک ہی واسطہ ہے، اور یہاں بھی نام تیسرا آ گیا، یعنی عبد الرحمن ابن یزید کا آ گیا. تو اب مختصر یہ سمجھیے کہ چھ شاگرد تھے ابو اسحاق کے، ابو اسحاق کے شاگرد زہیر نے عبداللہ بن مسعود تک ابو اسحاق کے بعد دو واسطہ بتا کر سند پہنچائی، اور بقیہ پانچ میں سے اسرائیل اور قیس نے
ایک واسطہ ابو عبیدہ کا سنایا اور عمار اور معمر نے ایک ہی واسطہ لیکن علقمہ کا سنایا اور زکریہ ابن ابی زائدہ نے ایک ہی واسطہ لیکن عبد الرحمن ابن یزید کا سنایا۔ تو اب اس استراب اس تفصیل کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ استراب اصل یہ ہے کہ واسطہ ایک ہے یا دو۔ تو زہیر کی سند میں واسطہ دو ہیں، بقیہ پانچ شاگردوں کی سند میں واسطہ ایک ہے۔ اب اس میں سے کون سی سند کیسی ہے جی، اور واسطہ کون ہے یہ بھی بتایا جا چکا کہ واسطہ کسی میں کوئی ہے کسی میں کوئی ہے، الگ الگ نام آ چکا ہے۔ اب اگلا کام کیجئے کہ اس استراب کو حل کیجئے۔ امام ترمذی فرماتے ہیں کہ میں نے اس استراب کے بارے میں، پہلے آپ خلاصہ سمجھ لیں پھر کتاب میں ملا لیں گے، میں نے اس استراب کے متعلق عبداللہ ابن عبد الرحمن دارمی سے سوال کیا کہ اس میں کون سی سند اچھی ہے، تو وہ کچھ بولے نہیں اور کوئی فیصلہ نہیں دے سکے چھ سندوں میں سے۔ پھر میں نے امام بخاری سے پوچھا تو انہوں نے بھی کوئی جواب نہیں دیا، لیکن امام بخاری نے اپنی جامع میں، صحیح بخاری میں زہیر کی روایت نقل کی ہے، زہیر کی سند نقل کی ہے، بقیہ پانچ کی نقل نہیں کی ہے۔ اس سے میں نے سمجھ لیا کہ امام بخاری کے نزدیک زہیر والی سند راجے ہے۔ اب امام ترمذی اگلی بات کہتے ہیں کہ لیکن میرے نزدیک زہیر کے مقابلے میں اسرائیل کی سند، جو باپ کے ذیل میں پہلی سطر میں جو سند مرقوم ہے کہا، وہ میرے نزدیک زیادہ راج ہے۔ اب اس کے بعد امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی رائے کی ترجیح کی وجہ بیان فرمائی ہے، دھیان دیجئے۔ قال ابو عیسیٰ، میں نے پوچھا، سألتو عبداللہ ابن عبد الرحمن، میں نے عبداللہ ابن عبد الرحمن الدارمی سے پوچھا کہ ان سندوں میں کون سی سند زیادہ اچھی ہے جو ابو اسحاق سے چلی ہے، فلم یقض فیہ بشیء، انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں دیا۔ پھر میں نے پوچھا محمد ابن اسماعیل بخاری سے اس کے متعلق، تو انہوں نے بھی کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ گویا وکأنہ، اور شاید کہ امام بخاری نے زہیر کی سند کو بہتر سمجھا ہے، زہیر ان ابی اسحاق ان عبد الرحمن ابن الاسود ان ابی ہے ان عبداللہ والی سند کو زیادہ اشبہ اور بہتر سمجھا ہے اور اس کو لکھا ہے اپنی جامع میں، اور میرے نزدیک سب سے زیادہ صحیح اسرائیل کی سند، اسرائیل اور قیس کی سند ہے جو ابی اسحاق سے، کہ جس میں یہ لوگ ابو اسحاق ان ابی عبیدہ ان عبداللہ کے طریق سے لے رہے ہیں۔ لأن اسرائیل، یعنی اختلاف اب یہاں سے یہ بتا رہے ہیں کہ امام بخاری نے زہیر ان ابی اسحاق والی سند کو راجے قرار دیا اور میں اسرائیل اور قیس والی جو سند ہے ان ابی اسحاق ان ابی عبیدہ ان عبداللہ، میں اس کو راجے سمجھتا ہوں۔ تو امام ترمذی اب اپنی وجہ ترجیح بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ابو اس میرے نزدیک اسرائیل کی روایت راج اس لیے ہے کہ اسرائیل ان تمام میں، ابو اسحاق کے ان چھ شاگردوں میں سب سے زیادہ اثبت اور احفظ ہیں، اور دلیل اس کی یہ دیتے ہیں کہ عبد الرحمن ابن مہدی سے منقول ہے، انہوں نے کہا کہ میں سفیان ثوری کی حدیثیں، سفیان ثوری کی حدیثیں بہت دھیان سے سنتا تھا، ابو اسحاق کے حوالے سے وہ جو سناتے تھے، لیکن ابو اس سفیان ثوری ابو اسحاق سے دو جو حدیثیں روایت کرتے تھے میں نے اس میں اگر کچھ چھوڑ دیا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے۔ یعنی کہنا یہ چاہتے ہیں امام ترمذی کہ سفیان ثوری کی روایتیں حضرت عبد الرحمن ابن مہدی کو جو پہنچتی تھیں اور سفیان ثوری جو سناتے تھے،
तो बहुत ध्यान से सुनते थे, लेकिन अबू इसहाक की जो हदीसें हैं वो सुनाते थे, तो कहते मैंने उनको कभी कभी इसलिए छोड़ दिया कि मेरे पास एक और सनद थी, एक और शागिर, एक और रावी थे इसराइल, वो इसराइल से एक इसराइल के हवाले से मुझे उनकी रिवायतें मिल गई थीं, और इसराइल सुफियान सौरी से ज़्यादा अतम तरीक़े से रिवायत करते थे, इसलिए मैंने उन्हीं पर भरोसा कर लिया। तो ये नकल करके फरमाना चाहते हैं कि मेरे नज़दीक इसराइल बहुत मजबूत रावी है। फरमाते हैं रियान इसराइल असबत व हफद ले हदीस अबी इसहाक मिन हाउलाई व ताबाहु। दूसरी वजह कहते हैं कि और कैस इब्न रबी ने इनकी मुताबात भी की, और मैंने सुना अबू मोहम्मद अबू मूसा मोहम्मद इबन मुसन्ना को कहते हुए कि अब्दुर्रहमान इबन महदी को मैंने सुना ये कहते हुए कि मा फातनी अल्लदी फातनी मिन हदीस सुफियान सौरी अन अबी इसहाक, कि सुफियान सौरी की जो हदीसें मुझ तक आती थी मैं उसको लेता था ध्यान से, जो वो अबू इसहाक के हवाले से बयान करते थे, मगर ये कि कुछ अबू इसहाक की रिवायतें जो मुझसे छूटी, तो इस वजह से कि मैंने उनमें भरोसा कर लिया इसराइल पर, इसलिए कि वो पूरी पूरी सुना दिया करते थे। अब काला अबू ईसा एक और आ रहा है, यहाँ तक तो इमाम तिर्मिज़ी ने ये कहा कि मेरी निगाह में इसराइल की रिवायत ज़्यादा मजबूत है, वो सनद ज़्यादा मजबूत है। इमाम तिर्मिज़ी को ये मालूम हुआ कि इमाम बुखारी ने ज़ुहैर की हदीस को पसंद किया, तो अब इमाम बुखारी की तर्दीद कर रहे हैं, कहते हैं ज़ुहैर की सनद ये मेरे नज़दीक मरजू है, इसलिए कि उनका सिमा अबू इसहाक से आखिर उम्र में हुआ है। और एक बात और कहते हैं, मैंने सुना अहमद इब्ने हसन को कहते हुए कि मैंने अहमद इब्ने हम्बल को सुना, इदा समयत अल हदीस अन ज़ाइदा व ज़ुहैर, जब तुम कोई हदीस सुन लो ज़ाइदा से और ज़ुहैर से, तो तुम परवाह मत करो किसी और से सुनने की सिवाय अबू इसहाक की हदीस के, यानी अबू इसहाक की हदीस अगर आवे तो उसमें ज़ुहैर का ज़्यादा एतबार नहीं, वरना और दूसरे शुयूख की रिवायतें अगर आती हैं तो उसमें एतबार है। और तो यहाँ ये कहना चाहते हैं इमाम तिर्मिज़ी कि ज़ुहैर हदीस अबू इसहाक के सिलसिले में उतने मजबूत नहीं माने गए जितने मजबूत कि इसराइल माने गए हैं, इसलिए मेरी निगाह में इसराइल ज़्यादा मजबूत हुए। ये इमाम तिर्मिज़ी का अपना फ़ैसला था, इमाम तिर्मिज़ी का अपना फ़ैसला, लेकिन बाज़ दूसरे हज़रात ने मसलन अल्लामा ऐनी वग़ैरह ने इमाम तिर्मिज़ी की इस राय से इख्तलाफ़ किया है, और इख्तलाफ़ करके ये बताया है कि राजे तो वही है जिसको इमाम बुखारी ने राजे करार दिया, राजे वही सनद है जिसको इमाम बुखारी ने राजे करार दिया। अब एक मरतबा फिर मैं थोड़ा सा इयादा करके फिर बात की तकमील करता हूँ कि तलबाए अज़ीज़, आप सनद के मसले में ज़ाहिर सी बात है कि थोड़ी सी अगर ब्लैक बोर्ड होता तो सहूलत हो जाती, मगर ब्लैक बोर्ड सामने नहीं है, इसलिए आप एक मरतबा फिर तकरीर रिपीट कर लीजिए कि ये जो सनद चल रही थी उस हदीस की जिसमें यह मज़मून आया है अब्दुल्ला इबन मसूद के हवाले से कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे 3 पत्थर मांगा, मुझे उम्मीद है कि ये जो इआदे के तौर पर मैं कह रहा हूँ ये बात आपको मुस्तहज़र हो जाएगी, याद हो जाएगी। अब्दुल्ला इबन मसूद से 3 पत्थर मांगा, तीसरा पत्थर पत्थर के बजाय गोबर आ गया, आपने उसे फेंक दिया, 2 पत्थर इस्तेमाल किया, तीसरा पत्थर आया कि नहीं आया, तो शवाफ़े ने एक रिवायत पेश की
حافظ ابن حجر اسقلانی وغیرہ نے فتح الباری میں دارقطنی اور بیہقی اور مسند احمد وغیرہ کے حوالے سے کہ ایک روایت میں یہ اضافہ ہے ائتنی بحجرن کہ پھر کہا جاؤ ایک اور پتھر لا. شوافے کہتے ہیں دیکھو ایک اور پتھر لانے کی بات کی گئی، جب کی گئی تو تیسرا لانا گویا ضروری ہو گیا، اس لیے وہاں تثلیث بھی واجب، تین کا استعمال واجب. احناف کہتے ہیں کہ تین کا استعمال مستحب ہے، واجب نہیں ہے، ان کا صرف واجب ہے. اور رہ گئی بات یہ کہ آپ نے جو استدلال میں اتنی بے حجرین کی زیادتی سنائی ہے تو احناف کے نزدیک یہ زیادتی ثابت نہیں ہے. کیوں ثابت نہیں ہے؟ کیوں ثابت نہیں ہے؟ اس کے لیے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ پیش کیا ہوا اضطراب بھی دلیل ہے، یہ پوری تقریر دلیل ہے. اضطراب میں جتنی بات بتائی گئی، اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اضطراب کے بعد یہ نتیجہ نکلے گا کہ چھ سندیں تھیں، چھ میں سے دو سند قابل اعتماد تھی، ایک اسرائیل و قیس والی اور ایک جو ہے زہیر والی، یعنی ابو اسحاق مدار اسناد تھے. تو اسرائیل اور قیس والی سند اور ایک زہیر والی سند، یہی دونوں قابل اعتماد ہیں، بقیہ چار قابل اعتماد نہیں. اور ان دونوں سندوں میں حافظ کے کہنے کے مطابق، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کے کہنے کے مطابق، وہ زیادتی مذکور نہیں ہے جس زیادتی کو شوافے نے تثلیث کے عجوب کے لیے پیش کیا، یعنی ائتنی بحجرن والی زیادتی مذکور نہیں ہے. اچھا، اب چھ سندیں تھیں، دو ہی صحیح تھیں لیکن اس میں یہ زیادتی نہیں، تو اب پتہ چل گیا کہ زیادتی نہیں تو زیادتی ثابت نہیں، تو پتھر دو ہی رہ گیا. پھر یہ روایت جو زیر بحث ہے یہ احناف کی دلیل، احناف کا مستدل اپنی جگہ باقی رہا. اچھا جی، اب اگلی بات سنیے. اضطراب کیا تھا؟ اضطراب یہ تھا کہ اس روایت کی، عبداللہ بن مسعود کے اس قضیے کی روایت منقول ہے ابو اسحاق سے، نیچے ابو اسحاق ایک راوی ہیں. ابو اسحاق نے سے چھ شاگردوں نے اس روایت کو نقل کیا، ایک اسرائیل ہیں، ایک قیس ہیں، ایک عمار ہیں، ایک معمر ہیں، یہ چار ہو گئے، اور ایک زہیر ہیں، اور ایک زکریہ ابن ابی زائدہ. اور ان تمام ان چھ شاگردوں کی سند میں اوپر جا کر تھوڑا سا اختلاف ہے. اختلاف دو طرح کا، پہلا اختلاف کہ ابو اسحاق اور صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے درمیان واسطہ ایک ہیں یا دو. تو اسرائیل اور قیس نے جو سند بیان کی، اسرائیل اور قیس انہوں نے جو سند بیان کی ہے، اسی طریقے سے اور جو چار شاگرد ہیں، اسرائیل اور قیس، بلکہ یوں کہیے کہ زہیر نے جو سند بیان کی ہے اس میں تو واسطہ دو ہیں، اور بقیہ چار نے جو روایت پیش کی ہے اس میں واسطہ ایک ہے. آپ زہیر والی ترمذی میں ایک پر تو دیکھ لیجئے، وروا زہیر عن ابی اسحاق، تو نہیں، زہیر والی سند میں واسطہ دو ہیں اور بقیہ سندوں میں واسطہ ایک ہے. اسرائیل، قیس، معمر، عمار، زکریہ ابن ابی زائدہ، ان پانچ شاگردوں نے ایک واسطے سے عبداللہ ابن مسعود تک سند پہنچائی ہے، اور زہیر نے دو واسطہ استعمال کیا، عن ابی اسحاق، ان عبد الرحمن بن الاسود، ان ابیہ الاسود ابن یزید، پھر عبداللہ بن مسعود کا نام ہے.
اچھا اب آپ سمجھ گئے کہ اضطراب کیا ہے. اس کے بعد امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ اضطراب پہلے پیش کیا امام دارمی کے سامنے, تو انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. امام بخاری کے سامنے رکھا, انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. یہ بات بھی آپ کو یاد ہوگی. لیکن امام بخاری کے ایک طرز عمل سے میں نے سمجھ لیا کہ ان چھ سندوں میں حضرت کو زہیر کی سند اچھی لگی ہے. اس کیسے سمجھا کہ بخاری شریف میں صرف زہیر کی سند سے اس حدیث کی تخریج حضرت نے فرمائی ہے, باقی یہ پانچ کو نہیں لیا ہے. پھر آگے کہتے ہیں کہ لیکن میری نگاہ میں تو زہیر سے بھی زیادہ اچھی سند اسرائیل کی ہے. زہیر سے بھی زیادہ اچھی سند میری نگاہ میں اسرائیل کی ہے. امام ترمذی نے اپنی وجہ ترجیح بیان کرتے ہوئے یہ کہا کہ ابو اسحاق کے تمام شاگردوں میں اسرائیل سب سے زیادہ اثبت اور احفظ ہے, اور اس کی دلیل یہ دی کہ سفیان ثوری حدیثیں بیان کرتے تھے عبد الرحمن ابن مہدی سے. تو عبد الرحمن ابن مہدی کہتے ہیں کہ میں سفیان ثوری کی باتیں بہت دھیان سے سنتا تھا, لیکن وہ جو ابو اسحاق کی روایتیں سناتے تھے اس میں مجھ سے کبھی کچھ چھوٹ جاتی تھی تو میں پرواہ نہیں کرتا تھا, اس لیے کہ وہ روایتیں مجھے اسرائیل سے مل جاتی تھی, اور اسرائیل جو ہیں کچھ سفیان ثوری سے کچھ کم نہیں تھے. تو کہنا یہ ہے امام ترمذی کو کہ سفیان کے اسرائیل جو ہے وہ بہت ہی اثبت اور بہت ہی احفظ تمام شاگردوں میں, اس وجہ سے میری نگاہ میں اسرائیل کی روایت زیادہ اچھی ہے. دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ اسرائیل کی روایت کے لیے مطابع بھی موجود ہے, یعنی قیس ابن ربیع ان کے مطابع. اب ایک بات اور سمجھیے کہ یہ تو امام ترمذی کا فیصلہ تھا کہ قیس اسرائیل کی روایت زیادہ اچھی ہے, دلیل بھی انہوں نے دے دی. امام بخاری نے جو زہیر کی روایت اچھی سمجھی ہے تو شارحین بخاری نے اس کو بتلایا ہے, اور آپ بھی شاید اپنی جگہ انشاءاللہ سمجھیں گے. یہاں بھی سمجھ لیجئے کہ زہیر کی روایت کی بھی کئی وجہ ترجیح. پہلی تو یہ کہ اس کے کئی مطابعات موجود ہیں, موجم کبیر طبرانی میں کئی مطابعات اس کے ذکر کیے گئے. دوسری وجہ ترجیح زہیر کے لیے یہ ہے کہ ابو اسحاق صبئی مدلس ہیں, ان کے عننے کے مقابلے میں تحدیث کا صیغہ راجے ہوتا ہے. اب اسرائیل کے طریق میں ابو عبیدہ سے وہ عننہ کر رہے ہیں, اور زہیر کی جو روایت نقل کی ہے تو اس میں تدلیس کا کوئی شبہ نہیں, وہ شبہ سے پاک ہے. اس وجہ سے زہیر کی روایت کو امام بخاری نے پسند کیا. اور بھی دوسری وجہ ترجیح لوگوں نے بیان کی. علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا ہے کہ اسرائیل کی روایات میں خود اختلاف ہے, چنانچہ بعض روایات میں ان کی روایت زہیر کی روایت کے بالکل مطابق ہے, اور بعد میں اس سے ہٹ کر تو پتہ یہ چلا کہ اسرائیل کی روایت میں خود اختلاف ہے اور زہیر کی روایت میں کوئی دو طرح کی بات نہیں ہے. تو یہ تھوڑا سا میں نے اشارہ کر دیا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو زہیر کی سند کو راجے قرار دیا ہے تو حضرت کے سامنے وجوہ ترجیح اپنی ہیں, امام ترمذی کے سامنے وجوہ ترجیح اپنی ہیں. حاصل میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا. اب ایک بات رہ گئی, وہ آپ کو یہاں دیکھنا ہے. کہتے ہیں اچھا اب خلاصہ کیا نکلا کہ چاہے اسرائیل کی روایت کو ترجیح ہو جیسا کہ امام ترمذی نے کہا, یا زہیر کی روایت کو ترجیح ہو جیسا کہ امام بخاری نے کہا, ہمارا مسئلہ تو دونوں صورت میں اس طرح حل ہے کہ ان دونوں سندوں میں کسی میں بھی اتنی بحجرین کی زیادتی نہیں ہے. جب نہیں ہے تو پتہ چلا کہ عبداللہ بن مسعود کی اس روایت میں زیادتی ثابت نہیں ہے. اب آگے امام ترمذی ایک کام کر رہے ہیں کہ ابو اسحاق کا نام
عمرو بن عبد اللہ السبعی الحمدانی ہے، و ابو عبیدہ بن عبد اللہ ابن مسعود۔ یہاں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دعویٰ کر دیا ہے، اور اس کی وجہ سے عبداللہ بن مسعود کی اس روایت کو دلیل کے لیے ناکافی ہونا بتانا چاہتے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو اسرائیل کی روایت جس کو ہم نے ابھی راجع قرار دیا، یہ بھی مسئلے میں مستدل نہیں بن سکتی دو پتھر کے لیے، اس لیے کہ اس میں ابو عبیدہ نے عبداللہ بن مسعود سے لیا، اور ابو عبیدہ جو عبداللہ بن مسعود کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے لم یسمع من ابی ہے، اپنے باپ سے کچھ سنا نہیں، تو پتہ چلا کہ منقطع ہے۔ جب منقطع ہے تو حنفیہ کی یہ دلیل نہیں بن سکتی۔ لیکن اس کا جواب سن لیجئے، ایک جواب تو یہ ہے کہ محققین کے نزدیک اسرائیل کے بجائے زہیر کا طریق راج ہے، اور اس میں ابو عبیدہ کا واسطہ نہیں ہے۔ جب اس میں ابو عبیدہ کا واسطہ نہیں ہے تو انقطاع بھی نہیں ہے۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ اگر اسرائیل کے طریق کو ہی ہم لیتے ہیں تب بھی یہ کہا جائے گا کہ محققین کے نزدیک ابو عبیدہ کا اپنے والد سے عدم سما معتبر نہیں ہے، بلکہ علامہ عینی نے مفصل گفتگو کر کے یہ بتایا ہے کہ کئی دلیلیں ہیں جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بیٹے نے باپ سے، یعنی ابو عبیدہ نے عبداللہ بن مسعود سے سنا ہے، اور جس وقت عبداللہ بن مسعود کا انتقال ہوا ہے تو اس وقت ابو عبیدہ کی عمر 7 سال کی تھی، اور یہ عمر تحمل روایت کے لیے، اخذ روایت کے لیے بہت کافی ہے، اس سے کم عمری میں بھی سما ثابت ہو جاتا ہے۔ تیسری بات، علی سبیل النزول کہی جاتی ہے، علی سبیل الفرض کہی جاتی ہے، کہ ابو عبیدہ کا اگر اپنے والد سے بلا واسطہ سما نہ ہو تب بھی محدثین کا اس پر اتفاق ہے کہ وہ عالم الناس بے علم ابن مسعود تھے، اپنے والد کی روایات کے سب سے زیادہ جاننے والے تھے، اور وہ یہ بتا رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے سامنے اس کی کوئی صحیح سند اور بیچ کا جو واسطہ اگر محذوب بھی ہے تو وہ معتبر واسطے سے وہ روایت ان کو پہنچی ہے، اس لیے وہ لوگوں کو یہ روایت سنا رہے ہیں۔ خلاصہ کلام یہ نکلا کہ امام ترمذی نے اپنی دانست کے مطابق یہ کہا ہے۔ کیا کہا؟ دیکھیے کہ وہ ابو عبیدہ بن عبد اللہ ابن مسعود لم یسمع من نبی ہے ولا یعرف اسمہ، کہا ان کا نام بھی نہیں جانا جاتا، ان کا نام نہیں جانا جاتا، اور انہوں نے اپنے والد سے کچھ سنا نہیں ہے۔ اب یہ کہاں سے انہوں نے کہا؟ تو اپنی سند پیش کرتے ہیں، کہتے ہیں حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبہ عن عمرو بن مرہ قال سألت ابا عبیدہ بن عبد اللہ هل تذکر من عبد اللہ شیئا قال لا، کہتے ہیں دلیل دے رہے ہیں نہ سننے کی، کہ عمرو بن مرہ نے کہا کہ میں نے ابو عبیدہ ابن عبداللہ سے پوچھا کہ کیا آپ نے اپنے والد عبداللہ سے کچھ سنا ہے، تو انہوں نے کہا نہیں۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اصل میں یہ کسی وقت میں کوئی بات یاد نہیں آتی تو کہہ دیا جاتا ہے کہ نہیں، لیکن سچ یہ ہے کہ وقت پر باتیں کسی کی سنی ہوئی یاد آ جایا کرتی ہیں، تو اس وقت جو نفی کی ہے وہ اضافی ہے، وہ حقیقی نہیں ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.